السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم. تمام تعريف حمد و ثناء الله رب العزة کے لیے سزاوار ہے. ساری کائنات کا وہی خالق و مالک، پالنہار اور پروردگار ہے. دنیا کے سارے حکمران اسی کے قبضے قدرت میں ہیں، عوام بھی اسی کے قبضے قدرت میں ہیں، خواص بھی اسی کے قبضے قدرت میں ہیں، آسمان اور زمین کی ساری مخلوقات اس کی پیدا کردہ ہے، اس کے قبضے میں ہے، اس کی قدرت میں ہے، اس کی پکڑ میں ہے، اس کی گرفت میں ہے، ہر شے اس کے کنٹرول میں ہے. ایک حدیث شریف میں ہے کہ انسان کے قلوب اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے درمیان میں، وہ ان کو الٹ الٹ کرتا رہتا ہے، بدلتا رہتا ہے. تو ساری دنیا کے سارے حکمرانوں کے دل بھی اسی کے قبضے قدرت میں، وہ تمام قدرتوں کا مالک ہے، احکم الحاکمین ہے، وہ بڑا رحم کرنے والا ہے، ارحم الراحمین ہے، وہ تمام عالمین کا رب ہے، رب العالمین ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق ہے. بے شک ہماری نمازیں، ہماری قربانیاں، ہماری زندگیاں، ہماری موت، سب کچھ چلتا رب العالمین کے لیے. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید کی وہ آیت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے جو قربانی کے وقت میں دعائے قربانی میں شامل ہے. وہ یہ ہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی، چار چیزوں کا ذکر ہے، یہ سب رب العالمین کے لیے. تو سب سے پہلا نمبر ہے نماز کا. کہہ دیجئے کہ میری نماز. دوسرا نمبر ہے و نسکی، میری قربانی. ومحیایا، میری زندگی. اور چوتھی چیز ہے ومماتی، میری موت. للہ رب العالمین، سب رب العالمین کے لیے. جب ہم قربانیاں اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں تو اس موقع پر یہ دعا پڑھتے ہیں. ایک جامع ترین دعا ہے، ایک جامع ترین اقرار ہے، عہد و پیمان ہے اللہ رب العزت کے ساتھ کہ اے میرے رب، میری زندگی، موت، نماز، قربانی اور ساری چیزیں. یہ تو چار بڑی بڑی چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے، ہر چیز اللہ رب العالمین کے لیے. جب سب کچھ اسی کا ہے تو ہمارا ہے کچھ نہیں. اس لیے ہمارا جو بھی ہے وہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے. خواہشات، تمنائیں، آرزوئیں اور مستقبل کے بارے میں غور و فکر، مستقبل کی منصوبہ بندی اور پلاننگ، ہماری اولادیں، ہمارے بیوی بچے اور ہمارا مال و اسباب، ہماری جائیدادیں، ہمارے گھر بار، سونے چاندی کی چیزیں، سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے. لفظ محیایا کے اندر حیات میں، زندگی میں انسان کو جو کچھ ملتا ہے، صحت ہے، جسم ہے، اعضائے جسم ہے، ہماری جسمانی طاقتیں، قوتیں، دیکھنے کی صلاحیت، بولنے کی صلاحیت، سننے کی صلاحیت، کام کاج کرنے کی صلاحیت، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت،
قابلیت حاصل کرنے کی صلاحیت، دنیا میں کوئی کام کارنامہ انجام دینے کی صلاحیت، للہ رب العالمین، سب اللہ رب العالمین کے لیے، وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ. اچھا اس میں اور ایک حصہ ہے، وَمَمَاتِي، میری موت. اتنا سب کچھ ہم اللہ کے لیے رکھتے ہیں، اس کا اقرار کرتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، اس پر یقین کرتے ہیں، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آ جائے، چاہے وہ کسی بھی حالت میں، جینے والا صحت مند انسان کبھی سوچ نہیں سکتا، گمان نہیں کر سکتا کہ اس کی موت کب آئے گی، کہاں آئے گی، کس حال میں آئے گی. وہ بستر پر مرے گا، سڑک پر مرے گا، ہواؤں میں مرے گا، فضاؤں میں مرے گا، انڈیا میں مرے گا، کسی اور ملک میں مرے گا، جنگل و بیابان میں مرے گا، حادثے کا شکار ہو کر مرے گا، جانور اس کو کھا جائے گا، کوئی نہیں جانتا. آگ میں جل کر مرے گا. اللہ تعالی ہم سب کو ایسی اموات سے محفوظ رکھے جو عذاب کی وجہ سے موت واقع ہوتی ہے. لیکن یہ بات تو طے ہے کہ موت یقینی، تو یہ موت بھی جب بھی ہم مریں گے للہ رب العالمین، رب العالمین کے لیے مرنا ہے. یہ اقرار پوری طرح سے صادق آیا حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی ازواج مطہرات میں، خاص طور سے بی بی حاجرہ کے لیے. آج میں آپ کے سامنے حضرت حاجرہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں چند خصوصی باتیں بیان کرنے کی کوشش کروں. ہر سال ہر موقع پر قربانی کا جب بھی موقع آتا ہے تو حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی سیرت تو بیان ہوتی ہے، ضمناً حضرت حاجرہ کا تذکرہ بھی آ جاتا ہے. لیکن خاص طور سے حضرت حاجرہ کی جو سیرت ہے، آپ کی حیات طیبہ کے وہ اہم ترین پہلو جس کی وجہ سے حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کو اتنی عظیم قربانی دینا آسان ہو گیا، اور حضرت حاجرہ کی سیرت ہماری اپنی خواتین کے لیے کس طرح مشعل راہ ہو سکتی ہیں، کس طرح گائیڈ کر سکتی ہیں، یہ اہم باتیں ہیں جس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کے سامنے اور خاص طور سے ہماری خواتین کے سامنے لانے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی زندگی اور بی بی حاجرہ کی زندگی کا موازنہ کریں. ویسے تو تاریخ اسلام میں بے شمار خواتین ہیں جو خواتین کے لیے نمونہ ہیں، اسوہ حسنہ ہیں، لیکن چونکہ موسم حج کا اور قربانی کا چل رہا ہے، اس لیے اس موقع پر بی بی حاجرہ کی سیرت کا سننا، ان کی خصوصی اوصاف کا جاننا، اور جو قربانی انہوں نے دی ہے اللہ کے راستے میں، اس کو سامنے رکھ کر اللہ کے دین پر چلنے میں ہم کو جو مشکلات آزمائشیں پیش آتی ہیں، اس پر صبر و استقامت کے ساتھ قائم رہنا، اور اللہ کی ذات پر توکل اور پورا پورا بھروسہ کرنا، یہ ہم سیکھ سکتے ہیں، ہماری خواتین سیکھ سکتی ہیں. اس لیے ضروری معلوم ہوا کہ جہاں حضرت ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کا تذکرہ اکثر و بیشتر ہوتا ہے، بی بی حاجرہ کے اوصاف بھی کھل کر بیان کیے جائیں. بی بی حاجرہ، یہ تو اب سارے مسلمانوں میں اور اسلام کی تاریخ میں حاجرہ کے نام سے مشہور ہیں، لیکن ان کا اصل نام بتایا جاتا ہے کہ باغار تھا، اور یہ کوئی معمولی گھرانے کی خاتون نہیں تھی. ہز ہائنس، ہز ایکسلنسی جس کو کہتے ہیں، یہ مصر کے بادشاہ کی بیٹی تھی، شہزادی تھی، ناز و نعم میں پلنے والی لڑکی اور خاتون تھی. اور ہم اور آپ تو ایک مڈل کلاس کے مسلمان ہیں، شاہی خاندان میں پڑھنے والی لوگوں کے ناز و نخروں کا ہم کو اندازہ نہیں ہے، ہم صرف کہانیوں اور قصوں میں اس کے تذکرے سنتے ہیں. ہو سکتا ہے کسی کو آنکھوں دیکھا دیکھنے کا موقع بھی ملا ہو، لیکن برتنے کا موقع تو شاید ہی کسی کو ملا.
تو بادشاہ کی بیٹی تھی، مصر کا بادشاہ جس کا نام تھا رقیون، بادشاہ رقیون کی بیٹی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت میں ہجرت کا بھی ذکر ملتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عراق سے نکلے، قوم نے آگ میں ڈالا، پھر اس کے بعد آپ نے ہجرت کا ارادہ کیا۔ عراق سے نکلے اور مصر سے ہوتے ہوئے فلسطین جانا تھا۔ جب مصر پہنچے تو مصر کے بادشاہ کے بارے میں یہ بات مشہور تھی کہ اس زمانے میں کوئی بھی مسافر اپنی بیوی کے ساتھ مصر کی سرحدوں سے گزرتا تو بادشاہ اس مسافر کی بیوی کے ساتھ ایک رات گزارتا تھا، قانون تھا اس کا، عیش کرنے کے نئے نئے انداز تھے لوگوں کے، عجیب و غریب انداز۔ اسی لیے جب ابراہیم علیہ السلام مصر سے گزر رہے تھے تو پکڑ لیے گئے، بادشاہ کے پاس پیش کیے گئے۔ جب بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ان کی زوجہ حضرت سارا کے بارے میں دریافت کیا کہ یہ کون خاتون ہے، تو اس موقع پر ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں کہا کہ یہ میری بیوی ہے، یہ میری زوجہ ہے، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت نگاروں نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ میری بہن ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کا منشا یہ تھا کہ میری بیوی اس کی دست رس سے بچ جائے، یہ کسی کے حوث کا شکار نہ ہونے پائے۔ اس لیے بڑی احتیاط کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام نے وہاں کنائے سے کام لیا۔ سیرت نگاروں نے ایک مستقل عنوان باندھا ہے، کذبات ثلاثہ، ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کے تین جھوٹ جس میں ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ سے کام لیا۔ بظاہر وہ جھوٹ معلوم ہوتا ہے لیکن ابراہیم علیہ السلام نے کنائے سے کام لیا، ایسی بات جو سامنے والے کو جھوٹ محسوس ہو لیکن حقیقت میں وہ سچ ہو، جھوٹ نہ ہو۔ ایک جھوٹ ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا جب قوم جا رہی تھی میلہ ٹھیلا منانے کے لیے، عید و تہوار منانے کے لیے، ابراہیم علیہ السلام سے بھی پوچھا گیا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ چلیں، تو اس وقت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں بیمار ہوں، قال انی سقیم، میں بیمار ہوں، میں نہیں آ سکتا، میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ حالانکہ ابراہیم علیہ السلام جسمانی طور پر صحت مند تھے لیکن پیغمبروں کا حال یہ ہوتا ہے کہ وہ قوم کی گمراہی، بت پرستی، اللہ کی نافرمانی دیکھ کر روحانی طور پر بے چین رہتے ہیں۔ تو سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جسمانی طور پر تو صحت مند تھے لیکن روحانی طور پر وہ بہت ہی پریشان رہا کرتے تھے، اور وہ ایسے نہیں تھے جیسے روحانی طور پر کوئی آدمی صحت مند ہوتا ہے، وہ بڑے بے چین تھے۔ اپنی بے چینی کا اظہار انہوں نے اس طرح سے کیا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، میں نہیں آ سکتا۔ تو بظاہر وہ جھوٹ معلوم ہوتا ہے لیکن حقیقت کے اعتبار سے ابراہیم علیہ السلام کی بیماری جو تھی وہ روحانی اعتبار سے تھی، اسی کا تذکرہ انہوں نے کیا۔ اور جب بتوں کو توڑا ابراہیم علیہ السلام نے اور پکڑے گئے، لوگوں نے ان کو پکڑ کر لایا اور پوچھا ان بتوں کو کس نے توڑا ہے، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ شاید اس بڑے بت نے توڑا ہے، آپ ان سے پوچھ لیجیے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو تو معلوم تھا کہ انہوں نے خود توڑا ہے لیکن انہوں نے یہ بات نہیں کہی، انہوں نے کہا کہ بت سے پوچھو تمہارے بڑے جو گلے میں کلاڑا ڈال کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو بظاہر ابراہیم علیہ السلام کی چوک تھی لیکن انہوں نے لوگوں کو سمجھانے کی خاطر ایک دلیل کے طور پر ان کے سامنے بات کہی، تو یہ جھوٹ نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سے بی بی سارہ کے بارے میں انہوں نے بادشاہ کے دربار میں کہا کہ یہ میری بہن ہے، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ پورے دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر مسلمان تو کوئی تھا ہی نہیں، سارے لوگ بت پرست تھے، خاندان، باپ، قوم، بادشاہ سب بت پرست تھے۔ اب ایک ہی خاتون تھی جو ان کی زوجیت میں تھی اور وہ مسلمان تھی، تو اسلامی رشتے کے اعتبار سے حضرت سارہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی اسلامی بہن ہوتی ہیں،
اس اعتبار سے ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یہ میری گویا کہ اسلامی بہن ہے، یہ میری مومنہ بہن ہے۔ بہرحال بادشاہ وقت نے ان کی اس بات کو ماننے سے انکار کیا اور ان کے ساتھ رات گزارنے کی کوشش کی، دست درازی کی ان کے ساتھ۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے کہ ہر پیغمبر کی زوجہ کی عصمت اور عفت کی حفاظت اللہ تعالیٰ خود کرتے ہیں۔ پیغمبروں میں سے کسی پیغمبر کی بیوی ایسی نہیں رہی جس کے ساتھ کسی نے زنا کیا، تو بی بی سارا کی عصمت اور عفت کی حفاظت بھی اللہ کے اپنے ذمے سے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا کرشمہ اور معجزہ دکھایا اس وقت جب رتیون نامی مصر کے بادشاہ نے حضرت سارا کو اپنا سترازی کی کوشش کی، تو ہوا یہ کہ عذاب اس کے سامنے نظر آیا، ایسا سخت عذاب اس کو نظر آیا کہ ہمت کھا کے اس نے حضرت سارا کو چھوڑ دیا۔ پھر کوشش کی، پھر اس کو عذاب نظر آیا، یہاں تک کہ حضرت سارا سے اس نے گزارش کی کہ میں اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو رہا ہوں، آپ ہی دعا کیجئے۔ تو حضرت سارا نے دعا کی اور اس عذاب سے اس کو نجات مل گئی۔ جب اس کو محسوس ہوا کہ یہ کوئی معمولی خاتون نہیں ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کوئی معمولی آدمی نہیں ہے، ان کے ساتھ میں ایسی کوئی حرکت کر نہیں سکتا جیسی عام لوگوں کے ساتھ کر سکتا ہوں، تو اس نے پہلے تو معافی مانگی اور اپنی معافی کی تلافی کے نتیجے میں اس نے اپنی بیٹی حضرت ہاجرہ کو حضرت سارا کی باندی بنا کر ان کی خدمت میں پیش کر دیا۔ تو حضرت ہاجرہ بی بی سارا کی باندی بن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ہو گئیں اور وہ ان دونوں کی خدمت کرنے لگیں۔ اس زمانے میں باندیوں کا رواج تھا، غلاموں کا رواج تھا، اور باندی اور غلام ایسے رہتے تھے جیسے کوئی آدمی کسی جانور کو خرید کر اس سے اپنے من کا کام لے سکتا، اس کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی، اس کی کوئی اپنی مرضی نہیں ہوتی۔ تو اسی طرح سے بی بی ہاجرہ بھی غلام یا باندی بن کر بی بی سارا کی خدمت میں آئی۔ اس کے بعد یہ مختصر سا قافلہ تین افراد کا فلسطین کی جانب روانہ ہو گیا، لیکن بی بی سارا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بہت زیادہ چاہتی تھی، اور بی بی ہاجرہ چونکہ شاہی خاندان کی خاتون تھی، بڑی خوبصورت تھی، یعنی نسوانی اعتبار سے کوئی کمی حضرت ہاجرہ کے اندر نہیں تھی، بہترین نسوانی خصوصیات کی حامل شہزادی تھی، پرنسس تھی یہ، اور ان سے خدمت کا کام لینا مناسب بھی نہیں معلوم ہوتا تھا۔ اس لیے حضرت سارا نے بی بی ہاجرہ کو ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں تحفتاً پیش کر دیا کہ اب یہ باندی میری نہیں آپ کی رہیں گی، حالانکہ میاں بیوی کی کامن ہی رہتی، لیکن باندھی بنانا چونکہ ایک طرح کی ملکیت ہوتی ہے، ایک پراپرٹی، ایک ایسٹ ہوتا ہے، اور کوئی باندھی کسی مرد کے حصے میں آتی ہے تو وہ اس سے اپنی جنسی خواہش بھی پوری کر سکتا ہے، جائز ہے اسلام میں۔ تو بیوی ہاجرہ کو بی بی سارا نے ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں تو وطن پیش کر دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے بی بی سارا سے اجازت لے کر ان کو آزاد کیا اور ان سے باضابطہ نکاح کر لیا اور اپنی بیوی بنا لی۔ یہ ہے تفصیلات بی بی ہاجرہ کی۔ جب بی بی ہاجرہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجیت میں آ گئی، ان سے نکاح کر لیا گیا باضابطہ، تو اللہ کی قدرت کہ ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا کی تھی، رب ہب لی من الصالحین، اے اللہ مجھے ابن صالح لڑکا عطا فرما، تو یہ دعا اس طرح سے قبول ہوئی کہ بی بی ہاجرہ حمل سے ہو گئی اور ان کو لڑکا پیدا ہوا جن کا نام اسماعیل علیہ السلام تھا۔ اب یہاں دیکھیے، غور کرنے کی بات یہی ہے کہ بی بی ہاجرہ باندھی تھیں حضرت سارا کی، اور انہوں نے تو فتن ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر دیا، ابراہیم علیہ السلام نے ان کو آزاد کیا، ان سے نکاح کر لیا۔ ابراہیم علیہ السلام اولاد کی دعا کرتے ہیں تو اولاد کی دعا بی بی ہاجرہ کے حق میں قبول ہوتی ہے، بی بی سارا ویسی رہتی ہے بانچ کی بانچ۔ تو اب یہاں سے حالات بدلنے لگتے ہیں۔ جس خوشی کے ساتھ حضرت سارا نے حضرت ہاجرہ کو پیش کیا تھا،
اب حالات اس طرح سے بدلتے ہیں کہ بیوی سارا بیوی حاجرہ کے ساتھ رہنے کے لیے تیار ہے کہ میں جس جو میری باندھی تھی اس کو میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیا اور اللہ نے ان کو اولاد دی، میرے لیے ان کے ساتھ گزر بسر ممکن نہیں ہے۔ یہ ایک جذباتی بات تھی جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بھی حکم دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، اور وہ اپنی بیوی حضرت حاجرہ اور اپنے شیرخوار نومولود بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو لے کر فلسطین سے نکلے اور لا کر وادی مکہ میں اپنے بیوی اور بیٹے کو بسا دیا۔ اب یہاں غور کرنے کی بات یہ ہے کہ حضرت حاجرہ جو شاہی ناز و نعمت کے ساتھ پلی بڑی ہوئی ہیں ان کے لیے بڑی سخت آزمائش کا وقت آیا کہ جو شاہی محلات میں رہتی ہوں گی ان کی خدمت میں ان کے غلام اور باندی رات دن لگے رہتے ہوں گے، ہر قسم کا لباس، ہر قسم کی غذائیں، ہر قسم کی خواہشات، کتنے ناز نخرے کے ساتھ پلی ہوئی اپنے باپ کی یہ بیٹی جس کا باپ وقت کے مصر کا بادشاہ رہا ہو، اس کی زندگی میں ایسی تبدیلیاں آئیں کہ وہ وقت کے پیغمبر کے نکاح میں تو آ گئی، وہ ایمان بھی لائی، الحمدللہ ایمان والی تھی، لیکن ایمان ان کا اتنا پختہ تھا اور اللہ کی ذات پر ایسا کامل یقین تھا کہ جس کی مثال دنیا بھر میں ملنا مشکل ہے، بالخصوص خواتین کے شعبے، اللہ کی ذات پر کامل توکل، کامل بھروسہ، کامل یقین، اور ابراہیم علیہ السلام کی نبوت اور رسالت پر کامل یقین، ایسی مومنہ، ایسی صبر اور استقامت کی علم بردار خاتون حضرت حاجرہ کو اللہ تعالیٰ نے امتحان و آزمائش میں ڈالا۔ اب چلے ہیں وہاں سے وادی مکہ میں آئے ہیں، جو اس وقت اس حالت میں تھی یہ وادی کہ سنگ لاخ زمین، ریت ہی ریت، اطراف میں پتھریلے بڑے بڑے پہاڑ کھڑے ہیں اور تپتی ہوئی دھوپ ہے، آج کے اے سی ویسی تو تصور ہی نہیں کر سکتے آپ، اگر آپ 10 منٹ کے لیے اپنے روم سے، اپنی ہوٹل سے، حرم سے باہر نکلتے ہیں تو آپ اور ہم 10 منٹ دھوپ میں نہیں ٹھہر سکتے۔ اور بی بی حاجرہ اپنے زمانے میں قریب قریب 10 سال سے زیادہ کا عرصہ اسی حالت میں گزاری اور نیچے بچھانے کو کچھ نہیں، کوئی فرنیچر نہیں، کوئی ویل فرنش مکان، بنگلہ، ویلا کچھ نہیں تھا، حد یہ کہ جھوپڑی بھی نہیں بنائی حضرت ابراہیم علیہ السلام، اوپر آسمان اور نیچے زمین، سنگلاخ زمین، ایک چھوٹا سا کھجور کا توشہ اور ایک مشکیزا جس کے اندر تھوڑا سا پانی تھا، وہ ساتھ میں دے دیا، وہاں چھوڑ دیا اپنے بیوی اور بچے، پلٹ کر جانے لگے۔ بی بی حاجرہ ابراہیم علیہ السلام کی پیغمبر اور نبوت پر ایمان لا چکی تھی اور اپنی آنکھ سے بہت سارے معجزے ابراہیم علیہ السلام کے دیکھ رہی تھی، انہوں نے خود چمٹ کر پوچھا ابراہیم علیہ السلام سے، آپ یہاں ہم کو تنہا چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت ابراہیم جواب دینے کے لیے تیار نہیں، بار بار پوچھتی ہیں حضرت حاجرہ کہ آپ ہم کو یہاں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ تو ابراہیم علیہ السلام وہ بھی تو انسان تھے، ان کے دل، ان کے سینے میں بھی ایک بھڑکتا ہوا اسی گوشت کا بنا ہوا دل تھا جو ہمارے سینے میں ہے، بیوی سے وہ بھی محبت کرتے تھے، بڑھاپے میں مانگی ہوئی اولاد، اس کی محبت سے بھی ابراہیم علیہ السلام کا دل سچا تھا، لیکن حکم اللہ کا تھا اور اس کے لیے ہر شے کو قربان کرنے کے لیے یہ خاندان ہمتن تیار تھا، اس لیے ابراہیم علیہ السلام اس ڈر سے کہ کہیں نظر پڑے گی بیوی بچے پر تو اس محبت کی وجہ سے اللہ کا حکم پورا کرنے سے میں قاصر ہو جاؤں گا، پلٹ کے نہیں دیکھا اپنے بیوی اور بچے کی طرف اور پلٹ کر جانے لگے۔ بی بی حاجرہ نے پوچھا، آپ ہم کو یہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں کیا اللہ کا یہ حکم ہے؟ تو چلتے چلتے حضرت ابراہیم نے کہا کہ ہاں اللہ کا یہ حکم،
اب دیکھیں بی بی حاجرہ کا ایمان، اللہ کی ذات پر ان کا کامل یقین۔ انہوں نے جواب میں کہا کہ اگر اللہ کا یہ حکم ہے تو اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے، اللہ ہمارا کارساز ہے، اللہ ہمارا محافظ ہے، جائیے آپ اطمینان سے۔ صرف اور صرف اور صرف اللہ کے حوالے کیا اپنے بیوی اور بچے کو۔ اس موقع پر بیوی حاجرہ نے صرف اور صرف اور صرف کامل یقین اور بھروسہ اللہ کی ذات پر کر دیا اور اطمینان سے جواب دے دیا کہ اگر اللہ کا یہ حکم ہے تو اللہ ہم کو ضائع نہیں کرے گا۔ چلے گئے ابراہیم علیہ السلام، حضرت حاجرہ جو صابرہ تھی، شاکرہ تھی، صبر کرنے والی تھی، ہر حال میں اللہ کا شکر کرنے والی تھی، قانعہ تھی، قناعت پسند، جو اللہ کی مرضی سے مل گیا اس پر خوش، حد سے زیادہ اپنی طرف سے کوئی خواہشات، تمنائیں، ڈیزائرز رکھنے والی خاتون نہیں تھی۔ آج تو ہم ڈیزائر کی دنیا میں زندگی گزارتے ہیں، میری یہ خواہش ہے، میری یہ آرزو ہے، میری یہ تمنا ہے، ہمارے گھر والوں کی یہ خواہش ہے، ہماری اما کی خواہش ہے، بہنوں کی خواہش ہے، خالہ کی خواہش ہے، دادی کی خواہش ہے، نانی کی خواہش ہے، سارے خاندان کی عورتوں کی خواہشیں ہوا کرتی ہیں جب ہم نکاح کرنے کے لیے جاتے ہیں، اور سارے ہمارے عورتوں کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے ساری ذمہ داریوں کا بوجھ سسرال والوں پر ڈال دیا جاتا ہے۔ ہم اور ہماری خواتین، ہماری مائیں، بہنیں، بیویاں، بیٹیاں، خاندان کی ساری عورتیں، ننیال کی، ددیال کی، سسرال کی، سب عورتوں کی خواہشوں کے انبار لگے ہیں، اور زندگی پوری ان عورتوں کی خواہشات پوری کرتے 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 انسان کی گزرتی رہتی ہے۔ تو ایسے موقع پر جب ہم نے قربانیاں ادا کی ہیں اور ہم نے دعا پڑھی ہے، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت سب اللہ رب العالمین کے لیے، تو میں چاہتا ہوں، آپ بھی چاہیے، غور کیجئے کہ بی بی حاجرہ کی اس عظیم قربانی کے وقت میں حضرت حاجرہ کا جو کردار تھا، جو کیریکٹر تھا، جو اہم رول تھا، اس کو ابھارا جائے۔ میں اپنی ماں کے سامنے رکھوں، اپنی بہنوں کے سامنے رکھوں، اپنی بیوی کے سامنے رکھوں، اپنی بیٹیوں کے سامنے رکھوں، اپنی خاندان کی عورتوں کے سامنے رکھوں، کہ آج قربانی کے بعد تو ہم صرف نئی نئی ڈشز بنا بنا کے کھانے میں لگے ہیں، اللہ کا کرم ہے، اس نے ہم کو کھانے کا موقع دیا، ورنہ غور کرنے کی بات یہ ہے کہ جو کردار حضرت حاجرہ کا تھا، جو قربانی انہوں نے اپنی خواہشات کی دی تھی، کہ ایک شہنشاہ کی لڑکی ہوتے ہوئے، ایک پرنسس اور شہزادی ہوتے ہوئے، بے آب و گیا وادی میں بغیر کسی سہارے کے، بغیر کسی انسان کے، اور کھانے پینے کی کوئی ضروریات کے پورے ہونے کا کوئی وہاں واسطہ وسیلہ موجود نہیں، کوئی سورس نہیں ہے، کوئی چشمہ نہیں ہے، کوئی کلٹیویشن نہیں ہے، کوئی لائٹ کا انتظام نہیں ہے، الیکٹریسٹی کا انتظام نہیں ہے، کوئی مکان نہیں ہے، سونے کے لیے بستر اور پلنگ نہیں ہے، بیٹھنے کے لیے چیئر اور ٹیبل نہیں ہے، بچے کو جھولا جھلانے کے لیے جھولا نہیں ہے، گدے نہیں ہیں، کوئی سہولت نہیں۔ اللہ کے واسطے انہوں نے وہاں پر قیام کرنے کو منظور کر لیا۔ کیا قناعت تھی ہوگی، کیسا توکل تھا ہوگا اللہ کی ذات پر۔ اس رول کو ابھارنے کی ضرورت ہے، اور ہماری عورتوں کو یہ بات بتانے کی ضرورت ہے۔ الحمدللہ آج ہمارے گھر میں کس چیز کی کمی، ہم کو اللہ کا کتنا شکر گزار ہونا چاہیے کہ ہم قربانی دے رہے ہیں تو ایک سے بڑھ کر ایک ڈشز، ایک ایک مہینہ، دو دو مہینے اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور اس سے زیادہ ہو سکتا ہے۔ کیا کیا چیزیں ہم کھا رہے ہیں، ہر سال کھا رہے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ قربانی نہیں ہے۔ حقیقی قربانی وہ ہے جو حضرت حاجرہ نے دی تھی، کہ اپنے معصوم شیرخوار بچے کو لے کر رہ گئی، شوہر کو اطمینان دلا دیا
کہ آپ جائیے ہمارا اللہ حافظ ہے، نگہبان ہے، ہماری فکر مت کیجیے، آپ اپنا کام کیجیے، آپ اللہ کے پیغمبر ہیں، توحید کے علمبردار ہیں، لوگوں کو دین کی دعوت دینے والے ہیں، آپ جائیے دین کا کام کیجیے، ہماری فکر مت کیجیے۔ یہ ایک پیغام ہے، ایک میسیج ہے جو حضرت حاجرہ کی سیرت سے ہم کو ملتا ہے۔ میرے اور آپ کے گھروں میں کیا کچھ نہیں ہے، ہم کسی کام سے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر کچھ دنوں کے لیے باہر جاتے ہیں تو اپنی وسعت کے مطابق ہر چیز کا انتظام کر کے چلے جاتے ہیں۔ گھر کی ایک چیز اگر خراب ہو جاتی ہے کبھی تھوڑی دیر کے لیے، عین عید کا موقع ہے گیس کا چولہا خراب ہو گیا، عین عید کا موقع ہے گیس ختم ہو گئی، عین عید کا موقع ہے پانی بند ہو گیا، نل نہیں کھلا، پانی نہیں آیا، واشنگ مشین خراب ہو گیا، استری خراب ہو گئی، کپڑے نہیں دھل سکے، چھوٹی چھوٹی چیزیں، اور گوشت کی رانیں لٹکتی رہ گئیں، کاٹنے والا نہیں ملا، یہ بہت چیزیں ہیں، سرے پائے رہ گئے، بھنا نہیں سکیں۔ ایسی چیزوں کے اوپر ہماری ساری توجہ ہے اور ساری توانائیاں اور ساری فکریں اسی کے اوپر۔ یہ گوشت کے کھانے کے لیے ہماری نمازیں ضائع ہو رہی ہیں، پکوان کے پیچھے ہمارے خواتین کی نمازیں غارت ہو رہی ہیں، پکوان اور لوگوں اور مہمانوں کی خدمت کے نتیجے میں ان کو ذکر کا تلاوت کا ٹائم نہیں مل رہا ہے، گوشت سنبھالتے سنبھالتے کئی کئی دن گزر رہے ہیں لیکن اللہ کی طرف توجہ دینے کے لیے تیار نہیں۔ بی بی حاجرہ نے ان سب چیزوں پر توجہ نہیں دی، انہوں نے اللہ کی ذات پر یقین کیا۔ جب کھجور اور پانی ختم ہو گئے، حضرت اسماعیل بھوک سے تڑپنے اور بھلکنے لگے تو بی بی حاجرہ کو اپنے بیٹے کی فکر ہوئی، وہ بھی تو ایک ماں تھی، وہ بھی تو اپنے سینے میں ممتا کا دل رکھتی تھی اور اپنے شوہر کی ایک امانت تھی جس کی حفاظت ان کے ذمے تھی۔ انہوں نے طے کیا کہ چلو اللہ جب ہمارا محافظ ہے تو ضرور کچھ نہ کچھ انتظام کرے گا۔ نکلتی ہیں اپنے مقام سے اور چلتی ہیں صفا کی طرف، دوڑتی ہیں مروہ کی طرف، پھر صفا کی طرف، پھر مروہ کی طرف، اس طرح سے سات چکر جب مسلسل لگا لیے بی بی حاجرہ نے تو اس کے بعد ان کو غیب سے آواز آئی۔ بتایا جاتا ہے کہ فرشتے نے، حضرت جبریل نے ان کو آواز دی کہ آپ کیوں پریشان ہوتی ہیں، آئیے اپنے بچے کی طرف، اللہ نے پانی کا انتظام کر دیا۔ حضرت حاجرہ واپس حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس آتی ہیں تو دیکھتی کیا ہے کہ ان کے قدموں کے پاس سے پانی کا چشمہ ابل رہا ہے۔ اپنے نازک ہاتھوں سے بی بی حاجرہ نے اس پانی کے چشمے کے اطراف ریتی کو قریب کرتے ہوئے گویا کہ کٹا بنا دیا اور کہنے لگی زم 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 زم۔ اس زمانے میں سنیانی زبان استعمال ہوتی تھی اور اس میں زم زم کا مطلب بتایا گیا ہے کہ رک جا رک جا رک جا۔ اس واقعے کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فرمایا تو فرمایا کہ اللہ رحم کرے بی بی حاجرہ پر کہ اگر وہ اس وقت اپنے ہاتھ سے کٹا بنا کر پانی کو نہ روکتی تو اتنا پانی بہتا کہ ساری دنیا اس کے اندر غرق ہو جاتی۔ یہ وہ چشمہ تھا جو آج قریب قریب 4000 سال سے مسلسل جاری ہے، مسلسل جاری ہے۔ ریسرچ کی دنیا نے کوشش کی، جاپان کے سائنٹسٹ، امریکہ کے سائنٹسٹ آتے رہے اور وہاں پر انہوں نے ریسرچ کرنے کی کوشش کی کہ اس کے سورس کہاں ہیں، جھرنے کہاں ہیں، کہاں سے پانی آتا ہے۔ بورنگ کرنا ہو تو جیولوجی کے ماہرین آپ کو بتاتے ہیں کہ یہاں پانی ہے، یہاں سے آپ بور کریں گے پانی نکلے گا۔ بولی کھودنا ہو تو ماہرین بتاتے ہیں یہاں پانی ہے، یہاں کھودیے پانی نکلے گا۔ لیکن زمزم کے چشمے کے بارے میں آج تک کوئی نہیں بتا سکا کہ پانی کے جھرنے آتے کہاں سے، اور بڑی بڑی ہارس پاور کی موٹریں لگا کر پانی بے حساب نکالا جاتا ہے۔ چند منٹ کے اندر اگر پورا چشمہ خالی بھی ہو جائے تو چند منٹ کے اندر بھر جاتا ہے۔ دنیا بھر کے مسلمان 200-250 سے زیادہ ممالک کے روزانہ لاکھوں کی تعداد آتے رہتے ہیں، پانی پیتے رہتے ہیں، ڈبے بھرتے رہتے ہیں اور ہوائی جہازوں میں رکھ رکھ کر دنیا بھر میں لے جاتے رہتے ہیں،
پانی کا یہ چشمہ آج سوکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، انشاءاللہ قیامت تک یہ چشمہ جاری و ساری ہوگا۔ اس چشمے کے لیے جو محنت حضرت حاجرہ نے کی تھی کہ صفا اور مروہ کے درمیان میں 7 چکر لگائے تھے، اللہ نے اس کو اسی قبولیت عطا فرمائی کہ جو کوئی عمرے اور حج کے لیے جاتا ہے جب تک کہ صحیح مکمل نہیں کرتا، نہ اس کا حج پورا ہوتا ہے نہ اس کا عمرہ پورا ہوتا ہے۔ بی بی حاجرہ کا یہ مقام ہے، بی بی حاجرہ نے اس پورے عرصے کے درمیان میں کبھی بھی اپنی عصمت پر داغ آلے نہیں کیا، اپنی شوہر کے لیے اپنی عصمت کی بھرپور حفاظت کی تنہائی میں۔ بعد میں قبیلے جہنم کے لوگ آئے، وہاں بستی بسنا شروع ہوئی، شہر مکہ آباد ہوا، لیکن پوری تاریخ بتاتی ہے کہ بی بی حاجرہ نے اپنے شوہر کی ہر امانت کی بھرپور حفاظت کی۔ تو جو میسج ہم کو اپنی خواتین کو دینا ہے وہ یہ ہے کہ صبر اختیار کرو بی بی حاجرہ کی طرح، شکر اختیار کرو بی بی حاجرہ کی طرح، قناعت پسندی اختیار کرو بی بی حاجرہ کی طرح، تو پھر بی بی حاجرہ کی طرح تمہاری تمہاری زندگی میں ایسے چشمے برکتوں کے پھوٹیں گے جیسے حضرت حاجرہ کی زندگی میں زمزم کا چشمہ پھوٹا، اسماعیل علیہ السلام جیسی ہستی کی وہ ماں بنی، ابراہیم علیہ السلام جیسی ابو الانبیاء کی وہ بیوی بنی۔ اور آپ کو یہ بھی جان کر خوشی ہوگی کہ بی بی حاجرہ سے جو اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے انہی کے خاندان میں اللہ کے آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی۔ تو اگر غور کیا جائے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد اعلیٰ میں ایک طرح سے دادی کا رشتہ لگتا ہے بی بی حاجرہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی ہوتی ہے حضرت حاجرہ، جیسے سنت ابیکم ابراہیم فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قربانی تمہارے ابراہیم علیہ السلام جو تمہارے باپ ہیں ان کی سنت ہے، تو اسی طرح بی بی حاجرہ کو بھی حضور کی ماں ہونے کا ایک گویا کہ درجہ حاصل ہے۔ تو اگر ان چیزوں پر غور کیا جائے اور ان جذبات کے ساتھ ہماری قربانیاں، ہماری خواتین کی طرف سے قربانیاں اللہ کے حضور میں پیش کی جائیں، اور ہمیشہ اس بات کا ورد رہے کہ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے، تو پھر ہمارے گھرانے بھی، ہماری گھروں کی زندگیاں بھی انشاءاللہ جنت کا نمونہ بن سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔